सस्ते उम्रा टिकट्स होल सेल रेट पर दस्तयाब है। ट्रैवल एजेंटों के लिए बहुत ज़्यादा अफसोसनाक सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है, क्योंकि उम्रा वीज़ाज नहीं लग रहे या अर्जेंट में उम्रा वीज़ाज लगा रहे हैं। टिकट्स इनकी ज़ाया हो रही है और यकीन कीजिए रोजाना की बुनियाद पर लाखों रुपए का नुकसान हो रहा है। ट्रैवल एजेंटों का भी नुकसान हो रहा है, एयरलाइंस का भी नुकसान हो रहा है और ऐसी अवाम जिन्होंने एडवांस में टिकट्स खरीदे हुए थे, पैकेजेस लिए हुए थे या नॉन रिफंडेबल होटल लिए हुए थे, उनका भी भारी नुकसान हो रहा है। जिनके टिकट्स रमजानुल मुबारक के थे उनका नुकसान तो हो चुका है और जिनके टिकट्स आगे शवाल के हैं उनका नुकसान आगे चलकर हो सकता है। और इस नुकसान के अलावा लोगों के बेचारों के जज्बात भी मजरूह हुए हैं और कुछ ऐसे अफराद देखने में आए हैं जो हर साल इत्काफ हरम शरीफ में करते थे, वो भी इस बड़ी सआदत से महरूम हो चुके हैं। और कुछ ऐसे अफराद जिन्होंने पहली मरतबा उम्रा पर जाना था, बड़ी मुश्किल से पैसे इकट्ठे किए थे, उनके लाखों के टिकट ज़ाया हुए हैं और उनके भी बहुत ज़्यादा दिल टूटे हैं और उनके लिए ये रकम बहुत बड़ी थी और वीज़ा ना लगने की वजह से इन लोगों को नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। नाज़रीन कराम, आपने 2020 में जब कोरोना आया था तब आपने यही सूरत हाल देखी होगी कि एकदम से जहाज खाली हो गए थे, बल्कि फ्लाइट ही बिल्कुल रुक गई थी। तब भी जिन लोगों ने एडवांस में टिकट पकड़े हुए थे उनका करोड़ों का नुकसान हुआ था। लेकिन इस मर्तबा तो ये सूरत हाल सऊदी अरबिया की फ्लाइट्स में देखने को मिली है। तब पूरी दुनिया की फ्लाइट्स रुक गई थी और पूरी दुनिया में नुकसान हुआ था। और अगर आपको मालूम ना हो तो मैं बताता चलूं कि ट्रैवल एजेंटों की पूरे उम्रा सीजन की जो कमाई असल होती है वो रमजानुल मुबारक में ही होती है, क्योंकि इसमें एजेंटों ने एडवांस में टिकट लिए होते हैं और एडवांस में होटल बुकिंग की होती है और इसी सीजन में सबसे ज्यादा रश देखने में मिलता है। कस्टमर्स ने भी एडवांस में पैकेज खरीदे होते हैं, लेकिन इस मर्तबा सारे के सारे मामलात खराब हो गए हैं और भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। इवन के बहुत से ट्रैवल एजेंट भाग गए हैं। ऐसे छोटे छोटे खासकर ट्रैवल एजेंट जिनका 15 लाख 20 लाख का नुकसान हुआ है, मतलब जिन्होंने 10, 12, 15 उम्रा ज़ायरीन को भेजना था, उनको एडवांस में टिकट दे दिया था। आपको बताता चलूं कि बड़ी तादाद में ये जो टिकट थे 95% जो टिकट थे वो नॉन रिफंडेबल थे। इवन के ग्रुप टिकट जो है ये भी नॉन रिफंडेबल ही होता है। लिहाजा जब आम आवाम का नुकसान हुआ तो उन्होंने उम्रा ट्रैवल एजेंटों पर चढ़ाई की। लिहाजा ये जो छोटे उम्रा ट्रैवल एजेंट थे इनके पास पीछे बैकअप में इतना पैसा भी नहीं था। वैसे भी ये लोग अगर महीने का 1.5 से 2 लाख रुपए कमाते हैं तो ये 15-20 लाख रुपए एकदम से जो है नुकसान कैसे भरे। इसमें एक और भी कंफ्यूजन पाई जाती थी कि ट्रैवल एजेंट कहता था कि हमने आपको टिकट बेच दिया था, चाहे नॉन रिफंडेबल है जो भी है। लिहाजा अब ये जो भी नुकसान हुआ है ये आम आवाम का ही हुआ है। इस तरह इनकी आपस में हाथापाई भी, लड़ाई झगड़े भी देखने में आए हैं। और हाल ही में एक फ्लाइट में एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें एक उम्रा ज़ायरीन ने वीडियो बना के दिखाया है कि पूरा जहाज खाली, सीटें खाली जा रही हैं। तकरीबन 150 सीट का ये जहाज था जिसमें सिर्फ 6 अफराद सवार थे और 5 अमला सवार था, बाकी पूरे का पूरा एयरलाइन जो थी वो खाली जा रही थी। तो फ्रेंड्स, इसीलिए ही जिन खुश नसीब लोगों ने पहले से वीज़े लगवा लिए थे, जिनके पास उम्रा वीज़ा पहले से मौजूद हैं और उम्रा पर वो अभी जाना चाहते हैं शवाल में, तो ग्रुप टिकट आपको इस वक्त बहुत ज्यादा सस्ते मिल रहे हैं। समझने होल सेल रेट पे ही टिकट मिल रहे हैं, इतने सस्ते हैं। आपके लिए बहुत बड़ा फायदा है जबकि ट्रैवल एजेंटों के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। असल में ट्रैवल एजेंसी वाली जो फील्ड है ना, इसमें भी जखीरा अंदोजी होती है। अब ये देखिए जखीरा अंदोजी का नुकसान के 60-60 हजार रुपए सस्ता टिकट मिल रहा है, क्योंकि जो पैसे वाले बड़े बड़े ट्रैवल एजेंट होते हैं ये 3-3, 4-4 महीने पहले से टिकट बुक कर लेते हैं, ग्रुप टिकट भारी मिकदार में उठा लेते हैं ताकि शबान में, रमजान में, शवाल में टिकटें महंगी बेची जाएं। और तकरीबन अंदाजा कर ले एक टिकट में आप लोगों को तो ये बताते होंगे 1500-2000 रुपए हम प्रॉफिट कमाते हैं, लेकिन ये एक टिकट पे 30-30, 40-40 हजार रुपए प्रॉफिट कमाते हैं। इतना ज्यादा प्रॉफिट है, तकरीबन 50-60 लाख करोड़ रुपए एक महीने का फुल सीजन में ये अर्न करते हैं। हमें तो पता है ना इस चीज का। तो ये मुनाफाखोरी, नुकसान भी होता है। अब जिन्होंने ग्रुप सीटें उठाई हुई थी उनकी अब सीटें नहीं सेल हो रही क्योंकि वीजा ही नहीं किसी के पास है। तो ये ओवर चार्जिंग जुल्म इन्होंने किया था। 1,65,000 की टिकट सेल कर रहे थे,
اب وہی ٹکٹ 1,10,000 روپے کی سیل یہ کر رہے ہیں. لہٰذا جن لوگوں کے پاس ویزے ہیں جو فائدہ اٹھا سکتے ہیں بھرپور فائدہ اٹھائیں، کیونکہ ٹریول ایجنٹس تو فائدہ اٹھاتے تھے. بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھی معاملات ہوئے ہیں کسی کے بھی حق میں بہتر نہیں ہوئے. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ٹریول ایجنٹوں کا بھی میں سمجھتا ہوں کہ برابر کا بھی نقصان ہے، کیونکہ کاروبار فائدے کے لیے لوگ کرتے ہیں نا، اور عام بیچارے عوام کا بھی نقصان ہے. سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ بہت سارے جو عام عوام تھی ان بیچاروں نے 4-4 5-5 سال میں تھوڑے تھوڑے کر کے پیسے اکٹھے کیے ہوئے تھے. کچھ نے عمرہ کمیٹی ڈالی تھی، وہ نکلی تھی. ابھی ان کی کمیٹیاں آگے 2-2 سال اور چلیں گی. ان کے ٹکٹ ضائع ہو گئے، عمرہ پر جا نہیں سکے. اس کے باوجود مزید یہ 2-2 سال آگے کمیٹیاں دیتے رہیں گے. اتنا بڑا ان کا نقصان ہوا ہے. سفید پوش لوگوں کا بھی نقصان ہوا ہے، کیونکہ ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے گھر میں جائے، اور اس لیے بندہ ہر طرح سے تقدو کرتا ہے کہ میرا کسی نہ کسی طریقے سے ثواب لگ جائے اور میں اللہ رسول کے گھر میں چلا جاؤں. ایجنٹوں کا کہنا ہے کہ ہمیں بغیر بتائے آئی ڈیز بند کیے گئے تھے، لہٰذا اس وجہ سے ہمیں اچانک سے جو معاملات ہوئے ہیں اس کا بالکل بھی پتہ نہیں تھا، ورنہ ہم اس معاملات کو پہلے سے سارٹ آؤٹ کر سکتے اور لوگوں کے پورے پیکجز ضائع نہ ہوتے. ٹریول ایجنسیز کا کہنا ہے کہ ہم نے ایڈوانس میں شوال کے بھی پیکجز بنائے ہوئے تھے اور کافی لوگوں کو پیکجز سیل کیے ہوئے تھے، پورے گروپ سیل کیے ہوئے تھے. اگر فرض کریں 100 گروپ بھی سیل کیا ہے، ایک گروپ میں 25 سے 50 افراد ہوتے ہیں. اتنا بھاری نقصان ہوا ہے. سعودی عربیہ کو پاکستان کی طرف سے ایک خط بھی لکھا گیا تھا، لیکن خط کا ابھی تک جواب نہیں آیا. تاہم کچھ نہ کچھ جو افراد ہیں وہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی رسپانس آنے کے چانسز ہیں، لیکن چونکہ انتہائی وقت کم رہ گیا ہے اس لیے کوئی اس کے چانسز زیادہ متوقع نہیں ہیں. اسی وجہ سے عمرہ ویزے کو فوری طور پر شٹ ڈاؤن کرنا پڑا ہے، اور ان زائرین کو جو آلریڈی موجود تھے کنٹرول کرنا خاصا مشکل تھا. کسی قسم کے نقصانات سے بچانے کے لیے فوری طبی امداد اور بگدڑ وغیرہ کو کنٹرول کرنے کی یہ ذمہ داری بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، اور اس وجہ سے حرمین شریفین میں 4,000 ملازمین مختص کیے گئے تھے جو کہ مختلف شعبوں میں تعینات تھے تاکہ وہ حالات کو قابو میں کر سکیں. اس لیے سعودی گورنمنٹ نے صورتحال کو ہموار رکھنے کے لیے یہ سٹیپ لیا تھا. اس کے علاوہ ریال ریٹ میں بہت بڑی تبدیلی آنا شروع ہوئی تھی. ایک تو رمضان المبارک میں زائرین کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، ریال انہوں نے پرچیز کرنے ہوتے ہیں، اور پھر کروڑوں کی تعداد میں جو مسلمان مختلف دنیا کے ممالک سے آتے ہیں، ہر ملک سے انہوں نے ریال پرچیز کرنے ہوتے ہیں. ایون کہ سعودی عربیہ کی مختلف ایکسچینجز سے، مختلف بینکوں سے بھی انہوں نے ریال پرچیز کرنے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ریال کا اپ ڈاؤن تقریباً 1.25 روپے سے 1.5 روپے تک ہوا تھا، جبکہ اتنی بڑی یہ تبدیلی جو تھی پچھلے 3-4 ماہ میں دیکھنے میں نہیں آئی. پہلے صرف چند پیسے ریال اپ ڈاؤن ہوتا تھا، اس مرتبہ بہت زیادہ ہوا ہے. اور اس کے علاوہ ویکسینیشن کو لے کے بھی کافی زیادہ پریشانی فیبرری کے سٹارٹ میں آئی تھی، کیونکہ پہلے بتایا گیا تھا کہ پولیو کا سرٹیفکیٹ کم از کم 4 ویک پرانا ہونا چاہیے. جن لوگوں نے فرض کرے کہ 15 دن کے اندر ویزے لیے اور ٹریول کیا، ان کے لیے کافی صورتحال میں مشکلات پیش آئی تھی اور کافی لوگوں کی فلائٹیں مس ہوئی تھی. پھر اس کے بعد ایک نوٹس جاری کیا گیا جس میں بتایا گیا کہ آپ بے شک فریش ہی پولیو کا پاسپورٹ لے لیں، کوئی ایشو نہیں، وہ لے آئے، آپ کو ٹریول کرنے دیا جائے گا. اب آدھی فلائٹس ٹریول کرنے دے پا رہی تھی، آدھی فلائٹ ٹریول نہیں کرنے دے پا رہی تھی. اس کے بعد پھر نیکسٹ نوٹس جو نکلا وہ بہت خطرناک تھا. ابھی پولیو کا مسئلہ حل نہیں ہوا تھا کہ گردن توڑ بخار کی ویکسینیشن کا، میننجائٹس جو ویکسینیشن، اس کا مسئلہ بھی سامنے آ گیا. اس مسئلے کو لے کر مزید لوگ بہت زیادہ کنفیوز ہو گئے. کنفیوز ہونے کی بڑی وجہ یہ تھی کہ یہ جو گردن توڑ بخار ویکسینیشن تھی یہ صرف عمرہ اور حج زائرین کو لگوانی تھی، جبکہ جو ورک ویزا پر جاتے ہیں ان کے لیے یہ ویکسینیشن نہیں تھی. تو اس لیے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کس نے ویکسینیشن یہ لگوانی، کس نے نہیں لگوانی. اس کے بعد پھر گردن توڑ بخار کی ویکسینیشن جو تھی اچانک سے اس کا نوٹیفکیشن ڈسیبل کر دیا گیا، اور صرف پولیو ویکسینیشن کا جو سرٹیفکیٹ تھا یہ ضروری قرار دیا گیا. اس کے باوجود بھی لوگ کنفیوز تھے کہ کووڈ کی ویکسینیشن تو نہیں ہم نے کروانی، گردن توڑ کی تو نہیں کروانی، پولیو کی تو نہیں کروانی. تو آپ کو بتاتا چلوں کہ آخر تک صرف ابھی پولیو کی ویکسینیشن تھی جو آپ نے لازمی کروانی تھی، وہ چاہے آپ فریش کروائیں یا چاہے اولڈ ہو، کم سے کم 6 مہینے پرانی بھی آپ کی چل جاتی تھی. تو یہ صورتحال کافی کنفیوژن کا شکار رہی ہے، اور اینڈ آف سیزن جو عمرہ کا تھا سال 2024-25 والا کوئی خاصا اچھا عمرہ زائرین اور ٹریول ایجنٹوں کے لیے نہیں گزرا.
دعا ہے کہ آگے جو نیکسٹ سیزن محرم الحرام کا آئے گا 2025-26 کا سیزن، اللہ تعالیٰ اس پہ آسانیاں پیدا فرمائے، اور جن عام عوام کا اور ٹریول ایجنٹ بھائیوں کا نقصان ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کے نقصان کو پورا کرے اور ان پہ آسانیاں پیدا فرمائے۔ نیکسٹ ویڈیو بہت زیادہ امپورٹنٹ دوں گا، ابھی سے ایلیٹ ثاقب یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن کو آل کر لیں، نماز قائم کریں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ روزانہ کثرت سے درود پاک اور قرآن مقدس کی تلاوت کیا کریں۔ اجازت دے، شکریہ، جزاک اللہ۔